अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 7 हाउ आर यू। आई होप यू विल बी फाइन। बेटा आज हम मिर्ज़ा नुक्ता के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। बेटा नुक्ता से आप परेशान हो गए होंगे, ये क्या नाम है। तो बेटा आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे और आपको पता चलेगा कि इनका नाम ये कैसे पड़ा। ठीक है बेटा। यानी कि आप ये सोच रहे होंगे कि मिर्ज़ा नुक्ता उनका तखल्लुस है, नहीं बल्कि ये इनका लक़ब है। ठीक है बेटा। आप यहाँ पे कुछ अल्फाज हैं जैसे सतम ज़रीफ़, तो बेटा मजाक में जुल्म करना। नुक्ता शनासी, तो बेटा समझदारी। वस्फ बेटा खूबी। उसके बाद है बेटा परले दर्जे, तो निचले दर्जे। गलबा, तो बेटा हावी आ जाना। हफ्ती, तो बेटा इसका मतलब है पागल। तर्ज़ इस्तदलाल, तो बेटा दलील या सबूत। तरदीद, तो बेटा रद्द करना। तर्क करना, तो बेटा छोड़ देना। बर अफरोख्ता, तो गुस्से में भरा होना। वाहियात बुरी बातें। मुसलमा, तो बेटा इसका मतलब है साबित शुदा या हकीकी। उसके बाद है नुक्ता चीन, तो बेटा हर बात में रोक टोक करना या नुक्ता निकालना या हर बात से इतराज़ करना। नुक्ता रस, तो बेटा हर बात की तह में जाना। एक के बाद दीगर, फ़ौरन, एक के बाद एक। यखलक, फौरी से। इस्तफसार, गुफ्तगू या पूछना। खुदा वास्ते का बैर होना यानी कि दुश्मनी होना। पंजे झाड़ कर पीछे पड़ना यानी कि बहुत बुरी तरह लड़ना या बहस करना। अब बेटा इसमें हम मिर्ज़ा नुक्ता के बारे में पढ़ेंगे। मिर्ज़ा नुक्ता के बारे में मैं बेटा आपको बताऊंगी। ये बेटा 27 जून 1910 को बेटा लाइलपुर, जो अब मौजूदा फैसलाबाद है, यानी कि चक 488 में पैदा हुए, जो अब हमारा मौजूदा फैसलाबाद है। तो बेटा वहाँ पैदा हुए। गवर्नमेंट कॉलेज से 1934 में एमए किया। DAO जो है उसमें कॉलेज में लाहौर में बेटा 1934 से लेकर 1947 तक ये बेटा क्या रहे, लेक्चरार रहे। और DMO मोगा कॉलेज में प्रिंसिपल भी रहे। अब बेटा हम इनके बारे में पढ़ते हैं। बेटा जो इनके बारे में जानते हैं ना, वो समझते हैं कि शायद नुक्ता इनका नाम या तखल्लुस है, मगर ना इनका ये नाम है ना इनका ये तखल्लुस है। बेटा ये इनका लक़ब है जो किसी सतम ज़रीफ़ ने उनके नुक्ता शनासी की दाद देते हुए उन्हें अता किया। यानी कि बेटा मिर्ज़ा नुक्ता की ना जो आदत थी वो हर बात में बेटा नुक्ता चीनी की थी। यानी वो किसी की बात से इत्तेफाक नहीं करते थे, बल्कि वो अपनी राय पेश करते थे और दूसरे को बेटा गलत साबित करते थे। कहते ना हर एक बात में नुक्ता चीनी निकालना। तो ये इनकी आप खूबी कह लें कि वो हर बात में नुक्ता पैदा कर दिया करते थे। उन्हें अगर कोई दूसरा कहे तो वो उन्हें यकीनन पागल या जंगली समझें, लेकिन मिर्ज़ा के सनो साल का लिहाज करते हुए उन्हें महज नुक्ता ही कहा जाता है, यानी मिर्ज़ा नुक्ता ही कहा जाता है। तो अब मुसन्निफ बता रहे हैं कि मिर्ज़ा से मेरी पहली मुलाकात एक मजलिस यानी कि महफिल में हुई। वहाँ आप सामईन को ये नुक्ता ज़हन नशीन कराने की कोशिश कर रहे थे कि सुबह सवेरे उठना बेटा परले दर्जे की हमाकत है। अब वो कहते हैं कि साइंस के मुताबिक जो 10 घंटे हैं वो सोना ज़रूरी है। अब जो लोगों को वो कह रहे थे कि जो सुबह की ठंडी ठंडी हवा चलती है ना, वही तो असल में नींद लाने की लोरी है। ठीक है, जो कुदरत अपने बच्चों को सुलाने के लिए गाती है। अब एक शख्स ने साथ ही जो सवाल किया, मिर्ज़ा साहब जो हज़ारों लोग सुबह सवेरे उठकर सैर को जाते हैं, तो इनके मुतालिक क्या ख्याल है। मिर्ज़ा ने बड़ी संजीदगी से जवाब दिया, अमूमन ये लोग बेख्वाबी के मर्ज़ में मुब्तला होते हैं। यानी कि मिर्ज़ा जो हैं वो अपनी बात को किसी भी तरह गलत साबित नहीं होने दे रहे। अब जो है मुसन्निफ इनकी बात से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए और उन्होंने कहा कि इनसे दोस्ती कर ली जाए, लेकिन जो है खिलाफ़े तवक्का जो मुसन्निफ के बहुत जल्द मिर्ज़ा इनके साथ बेतकल्लुफ़ हो गए, यानी कि दोस्त बन गए। अब उधर जो है मुसन्निफ को अपनी हमाकत का एहसास हुआ कि मिर्ज़ा से उन्होंने दोस्ती करके बहुत बड़ी गलती कर ली, क्योंकि मिर्ज़ा तो हर बात में क्या करते हैं बेटा, नुक्ता निकालते हैं। मुसीबत मोल ले लिया मुसन्निफ ने। अब इख्तिलाफ मिर्ज़ा की घुट्टी में ही पड़ा है, यानी कि बच्चे को देते हैं ना स्टार्ट में घुट्टी। इधर मैंने कोई बात की, उधर झट से मिर्ज़ा ने इसकी तरदीद कर दी, यानी कि बिल्कुल बात को ना रद्द कर दिया करते थे।
تو اور کہا کرتے تھے آپ کا خیال 100% غلط ہے، بات دراصل یہ ہے کہ بہت سے پڑھے لکھے لوگوں کی طرح آپ بھی بالکل جاہل ہیں، یعنی کہ وہ مصنف کو ایسے کہتے تھے۔ ویسے تو مرزا ہر بات کے خلاف میں رائے کا پہلو ڈھونڈ لیا کرتے تھے۔ ایک دفعہ ایسے ہوا کہ مصنف نے مرزا کے سامنے بیٹا بہار کے موسم کی تعریف کر دی۔ اب تو کیا ہوا، مرزا ہاتھ منہ دھو کر جی کس مصنف کے پیچھے پڑ گئے اور کہنے لگے کہ بہار کا موسم بھی میاں کوئی موسم ہے، عقل کے نہ خون لو، بھلا یہ کوئی موسم ہے جب شاعر اپنا گریبان پھاڑ کر صحرا کا رخ کرتا ہے یا سرد آہ کھینچ کر کہتا ہے اب کے بھی دن بہار کے یوں ہی گزر گئے۔ تو تم نے کیا میر کا شعر نہیں سنا، دھوم ہے پھر بہار آنے کی، دھوم ہے پھر بہار آنے کی، کچھ فکر کرو مجھ دیوانے کی۔ یعنی کہ انہوں نے جی بہار کے موسم کی تردید کر دی شاعرانہ لحاظ سے کہ بہار کے موسم میں تو ہر ایک دکھی ہو جاتے ہیں۔ اب مصنف سمجھے کہ شاید مرزا کو برسات کا موسم پسند ہو، تو انہوں نے برسات کے موسم کی تعریف کر دی۔ لیں جی، اب مرزا تو پھر آڑے ہاتھوں آ گئے، انہوں نے کہا یہ کوئی موسم ہے، واہیات موسم، شاید اس سے زیادہ کوئی ہوگا، سیلاب آتے ہیں، ہیضہ پھیلتا ہے، اسی موسم میں تو گھر ٹپکتے ہیں۔ اب تو دی مصنف چپ ہو گئے، یعنی کہ انہوں نے اس موسم کو مرزا نے عذاب الہی کہہ دیا۔ اب مرزا بالکل چپ ہو گئے۔ ایک دن مصنف نے تہیہ کیا کہ وہ کوئی ایسی بات کریں گے جس سے کیا ہو کہ مرزا لاجواب ہو جائیں اور کوئی نکتہ نہ نکال سکیں۔ اب انہوں نے کہہ دیا کہ میرا خیال میں سورج مشرق سے نکلتا ہے اور مغرب سے غروب ہوتا ہے، لیکن مرزا نے اس بات میں بھی نکتہ نکال لیا۔ کیا نکال لیا؟ انہوں نے کہا میری حقیقت کے مطابق تو سورج مشرق کے بجائے شمال مشرق میں طلوع ہوتا ہے اور جنوب مشرق میں جنوب ہوتا ہے، اگر یقین نہ آئے تو آلہ لے کے خود تجربہ کر لو۔ لیکن مصنف خاموش ہو گئے۔ ایک دن کیا ہوا، اولے پڑ رہے تھے، سخت سردی تھی اور مصنف اور مرزا ساتھ کھڑے تھے۔ مصنف نے مرزا سے کہا کہ اگر اس اولوں میں کوئی اپنے گھر جانا چاہے تو محال ہے۔ اب جی مرزا صاحب نے نکتہ نکال لیا، لو اس میں بھی کوئی بات ہے، اور وہ جا کے صحن میں کھڑے ہو گئے اپنے آپ کو درست ثابت کرنے کے۔ جی لیجئے، 10 سے 15 اولے پڑنے تھے کہ مرزا تو ڈھیر ہو گئے، صحن میں بے ہوش ہو گئے۔ 4 سے 5 گھنٹے کے بعد ہوش آیا۔ اب سب حیران تھے یہ معجزہ کیسے پیش آیا۔ مرزا سب کی بات سے بیٹا اتفاق کر رہے تھے، تو کچھ گفتگو کے بعد پتہ چلا تو انہوں نے ہنس کر فرمایا، یعنی کہ مرزا نے، معلوم ہوتا ہے کہ اولوں کی کرامات ہیں، انہوں نے میرے دماغ کی ڈھیلی ڈھالی چولوں کو اس طرح کس دیا کہ آئندہ میں کسی کی بات میں نکتہ پیدا نہیں کر سکوں گا۔ تو بیٹا ایک طرح سے آپ یہ دیکھیں تو آپ کو پڑھ کر مزہ بھی آیا ہوگا اس لیسن میں کہ مرزا کی عادت تھی ہر بات میں نکتہ نکالنے۔ جی گریڈ 7، اب آپ نے مرزا نکتہ کی سب سے پہلے تو بیٹا اچھے سے ریڈنگ کرنی ہے، اور ریڈنگ کرنے کے بعد درج ذیل الفاظ کے معنی لغت سے تلاش کر کے لکھیے اور کوئی سے 6 الفاظ اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ تو بیٹا ان الفاظ کے میں آپ کو جملے بتا چکی ہوں۔ بیٹا آپ نے ان سب کے معنی اپنی نوٹ بک پر رائٹ کرنے ہیں، اور رائٹ کرنے کے بعد کوئی سے 6 جملے الفاظ کو جملوں میں استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ اس کے بعد سوال نمبر 2، ان محاوروں کے مطالب تحریر کر کے انہیں اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ تو بیٹا یہاں پر آپ نے ان کے پہلے معنی لکھنے ہیں، اور اس کے بعد میرا بیٹا آپ نے ان کو اپنی نوٹ بک پہ لکھنے بعد انہیں جملوں میں بھی لینا ہے، استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ اب اس کے بعد ہے یہاں بیٹا سوالات کے جوابات ہیں۔ تو بیٹا یہ آپ جب ریڈنگ کریں گے، جس طرح مرزا کو مرزا نکتہ کا لقب کیسے ملا یہ میں آپ کو سٹارٹ میں بتا چکی ہوں، اور مرزا نکتہ کا خاص وصف کیا تھا یہ بھی آپ کو میں نے بتایا کہ ہر بات میں نکتہ چینی کرنا۔ اب بیٹا مصنف نے مرزا کے کن صفات سے متاثر ان سے راہ و رسم پیدا کرنے کا فیصلہ کیا، یعنی دوستی کرنے کا فیصلہ کیا، تو بیٹا یہ بھی میں نے آپ کو بتایا، اور اب آپ ریڈنگ جب کریں گے تو آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ جائے گی۔ تو بیٹا یہ سوالات کے جوابات ہیں، یہ سوالات کے جوابات بیٹا آپ نے اپنی نوٹ بک پہ تحریر کرنے ہیں، اور بیٹا یہاں پر آپ نے اس مضمون کا سب سے دلچسپ جملہ یا جملے لکھیں۔ تو بیٹا جو آپ کو سب سے دلچسپ لگے ہوں ریڈنگ کے بعد وہ بیٹا آپ نے رائٹ کرنے ہیں، ٹھیک ہے گریڈ 7۔ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں بیٹا، اللہ حافظ۔